تارکین وطن کے لیے خوشخبری، اب آزاد کشمیر کے ساتھ ساتھ دیار وطن میں مقیم سیاسی و سماجی رہنماؤں کے پیغامات، بیانات اور تارکین وطن کی اپ ڈیٹس کو بھی النور نیوز پر نشر کیا جائے گا۔ اپنے پیغامات اور بیانات کو پوری دنیا میں نشر کرنے کے لیے ہمارے ساتھ رابطہ کیجیے۔ ہمارا واٹس ایپ نمبر 9234584347، ای میل alnoornewstv@gmail.com۔ تازہ ترین اپ ڈیٹس کے لیے آپ وزٹ کر سکتے ہیں ہماری ویب سائٹ النور نیوز ڈاٹ ٹی وی۔ آپ ہمیں فیس بک اور یوٹیوب پر بھی جوائن کر سکتے ہیں۔